وقربا وشهد النجوى خالق الخلائق وبارع النسمى والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء الرسول المسدد والمصطفى الأمجد والمحمود الأحمد سيدنا ونبينا بالقاسم محمد. الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين واللعنة الدائمة ولا دائم ملعونين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فقد قال الجليل في محكم كتابه، بسم الله الرحمن الرحيم، ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ شده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. صلوات دوستوں، بزرگوں، میں کل آپ کی خدمت میں یہ عرض کر رہا تھا کہ وہ ہستی جو کربلا کے میدان میں شہید کر دی گئی، اس کو پہچاننے کے لیے، اس کا عرفان حاصل کرنے کے لیے عرض کیا تھا کہ تین پہلو ہیں، تین زاویے نگاہ ہیں جن سے پہچان کی جا سکتی ہے۔ ایک یہ کہ وہ کس خاندان سے تعلق رکھتی ہے، دوسرا یہ کہ خالق کائنات نے اس کو کن انعامات کے ساتھ نوازا ہے، اور تیسرا یہ کہ اس نے دنیا میں رہ کر خود کیا کیا۔ تو قریب ترین نسبی رشتے ہر شخص کے ماں باپ ہیں تو جیسی ماں اسے نصیب ہوئی، ان کے بہن بھائیوں کے علاوہ پوری کائنات میں ایسی ماں کسی کو نہ مل سکے۔ کل میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اس کا باپ وہ ہے کہ جس کا نام خالق کائنات نے علی رکھا ہے۔ علی کا معنی بلند تر، تو ذات کی بلندی صفات کی بلندیوں پر منحصر ہے۔ تو جس کو خالق کائنات نے بلند تر کا نام دیا ہے، اصولی طور پر ہر صفت کمال میں ہر انسان سے اسے صرف بلند نہیں بلکہ بلند تر ہونا چاہیے۔ چنانچہ میں نے چند اشارے آپ کی خدمت میں عرض کیے تھے، کچھ چیزیں آج عرض کرنے کی کوشش کروں گا۔
من جملہ صفات حمیدہ کے ایک صفت سخاوت ہے. آپ جانتے ہیں کہ لوگ مختلف قسم کے ہوتے ہیں. بعض بیچارے ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ خدا نے ان کو سب کچھ دے رکھا ہے لیکن بدقسمتی سے وہ اپنی ذات پر بھی اسے صرف نہیں کرتے. کسی کو دینا تو ہر بات کی بات ہے. آپ بھی بہت سے لوگ آپ نے دیکھے ہوں گے کہ لاکھوں کروڑوں کے مالک ہیں, نہ لباس کسی کام کا ہے, نہ مکان کسی کام کا ہے, نہ سواری کسی کام کی ہے. تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے متعلق احادیث یہ بتاتی ہیں کہ قیامت کے دن زندگی انہوں نے دنیا میں فقیروں جیسی گزاری اور قیامت کے دن ان سے حساب امیروں جیسا لیا جائے گا. ظاہر ہے کہ ان سے وہ لوگ بہتر ہیں کہ جو کم از کم اپنی ذات پر صرف کرتے ہیں, کچھ فائدہ تو اٹھاتے ہیں. ان سے وہ بہتر ہیں کہ جو علاوہ اپنی ذات کے دوسروں پر بھی صرف کرتے ہیں. یہ پھر عموماً ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ جو ان پر صرف کرتے ہیں جو ان پر صرف کریں. حتیٰ کہ بعض اوقات اس کو دینی نام بھی دیا جاتا ہے لیکن معاملہ وہاں دنیا داری کا ہوتا ہے. مثلاً آپ نے مجلس کرائی, اس میں کوئی نظر نیاز پکائی, فلاں کے گھر بھی دینا ہے اس لیے کہ وہ ہمیں دیتا ہے. دعوت کی, فلاں کو بھی دعوت کرنا ہے اس لیے کہ وہ ہمیں بلاتا ہے. عام طور پر معاشرہ اسی قسم کا ہے. تو ان سے بہتر وہ ہیں کہ جو ان لوگوں پر صرف کرتے ہیں جن سے انہیں کوئی توقع نہیں ہوتی. کمال انسانیت یہی ہے کہ بغیر کسی تمہ و لالچ کے مخلوق خدا کی خدمت کی جائے. فقراء, مساکین, دینی امور, خیر یہ ابھی سخاوت کی منزل نہیں ہے. صرف واجبات بھی ادا کریں تو یہی بھی بڑی. عموماً میں نے اشارہ بھی کیا تھا, بڑے بڑے مقدسین واجبات ادا نہیں کرتے, ان سے زکوٰۃ نہیں دیتے, تو ان سے سخاوت کی توقع تو پھر مشکل ہی ہے نا. سخاوت تو وہ ہوتی ہے کہ انسان اپنے مال میں سے دے. یہ تو ایک خدائی گویا ٹیکس ہے ان کے اوپر, اگر وہ ادا نہیں کرتے تو گویا خدا کی سلطنت کے وہ باغی ہیں. جس طرح کسی حکومت نے جو مالیات مقرر کیے ہوئے ہیں اگر کوئی ادا نہیں کرتا تو وہ مجرم سمجھا جاتا ہے, اسی طریقے سے جو لوگ خمس و زکوٰۃ ادا نہیں کرتے وہ خدا کے ہاں مجرم ہیں. میں نے عرض کیا تھا کہ ان کا جو تصرفات وہ کرتے ہیں, وہ مکان بناتے ہیں, وہ لباس خریدتے ہیں, وہ کھانا کھاتے ہیں, انشاءاللہ سب حرام ہے. حتیٰ کہ آپ توزیع المسائل میں ایک مسئلہ لکھا ہوا ہے, دیکھیے, تقریباً تمام مجتہدین کا یہی فتویٰ ہے کہ اگر آپ حمام میں غسل کرنا چاہتے ہیں اور حمام والے کو وہ پیسے دینا چاہتے ہیں کہ جن میں خمس واجب تھا اور آپ نے ادا نہیں کیا, اور اس میں سے وہ پیسے آپ نے, آپ کا قصد ہے کہ وہ ادا کریں گے, تو وہ فرماتے ہیں کہ غسل باطل ہے. جب غسل باطل ہے تو نماز بھی باطل ہے, وضو بھی باطل ہے. تو اس پر جتنی چیزیں مترتب ہوں گی وہ سب
اسی طریقے سے بدقسمتی سے خصوصاً ہمارے یہ اضلاع ملتان ہے، مظفر گڑھ ہے، یہ کچھی کے علاقے ہیں، پرانے زمانے کی مجھے یاد ہے کہ عموماً ایک وہ مثال بنی ہوئی تھی کہ کھادی رکھ تو پیتی رکھ، دم حیدر حیدر کیتی رکھ، تو لہذا ہم عموماً اسی قسم کے ہیں۔ تو پہلی منزل یہ ہے کہ یہ کوئی سخاوت نہیں ہے، اگر کوئی واجبات ادا کرے تو اس نے کسی پر کوئی احسان نہیں کیا، احسان تو تب ہے کہ اپنا جو اس کا مال بچے پاک ہونے کے بعد اس میں سے خدا کے نام پر کچھ دے، تو وہ سخاوت ہے۔ تو اب انتہائی درجہ کمال انسانیت یہ ہے کہ وہ ان لوگوں پر خرچ کرے کہ جن سے کوئی توقع کسی منفعت کی، کسی فائدے کی نہ رکھتا ہو، لیکن ایک خدا کی صفت ہے کہ وہ اپنے دوستوں کو بھی دیتا ہے، دشمنوں کو بھی دیتا ہے۔ لہذا وہ جو اللہ کی طرف سے آداب و اخلاق سیکھے ہوئے ہیں، کیونکہ حکم ہے کہ تخلقو بے اخلاق اللہ، اللہ کے اخلاق کو اپناؤ، تو وہ دوستوں کو بھی دیتا ہے، دشمنوں کو بھی دیتا ہے۔ چنانچہ بعض روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک دفعہ کہنے لگے پھلنے والے یہ فرعون تیرے مقابلے میں بدبخت خدائی کا دعویٰ کرتا ہے، تو اس کو دیتا ہے، اتنا دے رکھا ہے کہ وہ پورے مصر کا مالک ہے، نہ ہوتا ہے اس کے پاس تو کہاں سے خدائی کا دعویٰ کرتا ہے، یہ سب تو نے دے رکھا ہے نا۔ تو ارشاد قدرت ہوا کہ موسیٰ وہ اپنی عبودیت کو چھوڑے ہوئے ہیں، میں تو اپنی عبودیت کو نہیں چھوڑ سکتا، تو اب کچھ خدا کے مخصوص بندے ایسے ہیں کہ جو نہ صرف یہ کہ دوستوں پر صرف کرتے تھے بلکہ دشمن بھی سائل بن کے اگر آ گیا ہے تو یہ کمال علو و بلندی ہے کہ جتلایا تک نہیں کبھی دشمن کہ تو ہمارا دشمن ہے۔ ہمارے ہاں تو یہی ہوتا ہے نا کہ اگر کوئی شخص ہمارے مخالف رہا ہے اور کوئی ضرورت حاجت لے کر ہمارے پاس آ گیا، پھنس گیا، تو ہم وہ سب جو درد دکھ ہوتے ہیں وہ سب ان کا اظہار کرتے ہیں، لیکن وہاں یہ نہیں ہے، بلکہ عام طور پر شاید کئی مرتبہ نوائے وقت میں بھی میں نے دیکھا، انہوں نے لکھا ہے اور بعض کتابوں میں موجود ہے کہ جناب امیر المومنین ایک مرتبہ جنگ کر رہے تھے، ایک شخص تلوار سوتے ہوئے آپ پر حملہ آور ہوا، اتفاق سے راستے میں اس کا پاؤں پھسلا اور وہ گر گیا، گر کے اس کی تلوار ٹوٹ گئی، جب تلوار اس کی ٹوٹ گئی تو اس نے سمجھا کہ اب علی کا وار ابھی ہوگا، مجھے ختم کر دے گا، لیکن جب کچھ وقفہ گزر گیا اور اس نے دیکھا کہ علی نے وار نہیں کیا تو سر اٹھا کے دیکھا، اب جو سر اٹھا کے دیکھتا ہے تو علی نے اپنی تلوار نیام میں ڈال لی تھی، تو اس نے کہا کہ یا علی آپ کا دشمن تو ناحق تھا، آپ نے وار کیوں نہیں کیا؟ تو آپ نے فرمایا کہ نہیں، ناحق سے دشمن وار کرنا علی کا کام نہیں۔ تو اس بے یعنی اس پریشانی کے عالم میں اس کے زبان سے یہ فکرہ نکل گیا کہ اچھا اپنی تلوار مجھے دے دیجیے، تو آپ نے وہ تلوار اس کے حوالے کر دی۔ جب وہ تلوار لے چکا اور پورے طور پر سنبھل چکا تو اس نے کہا کہ یا علی کبھی میدان جنگ میں کوئی شخص اپنے دشمن کو بھی اپنا ہتھیار دیتا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ چونکہ تم نے مجھ سے سوال کیا تھا اور علی کے لیے یہ ننگوار ہے،
کہ کسی منزل پر کوئی بھی اس سے سوال کرے اور علی اس کے سوال کو رد کرے. تو یہ عظمت ہے آپ کے آقا و مولا کی. جب سخاوت کا تذکرہ آئے تو ظاہر ہے کہ ذہن میں حاتم کا تصور آتا ہے. یاد رکھیے, اچھی صفت کسی کافر میں بھی ہو تو تب بھی اس کی اچھائی میں فرق نہیں آتا, وہ صفت اچھی رہتی ہے. حاتم کافر تھا لیکن ایک صفت کمال اس میں موجود تھی, لہذا رہتی دنیا تک کے لیے اس کا نام زندہ رہا. جب بھی کبھی تذکرہ ہوگا یقیناً اس کا تصور ذہن میں آئے گا. کہتے ہیں کہ اس نے اپنے گھر کے 40 دروازے بنائے ہوئے تھے. سائل مختلف دروازوں سے آتا تھا تو جب 40 دروازے وہ پھر لیتا تھا تو اس کو 40 درہم مل جاتے تھے. ایک مرتبہ امیر المومنین کے سامنے اس کی سخاوت کا تذکرہ ہوا کہ حاتم اتنا بڑا سخی تھا تو اس کے گھر کے 40 دروازے تھے, ہر دروازے سے اسے ایک ایک درہم ملتا تھا. تو آپ نے فرمایا سخی تو تھا لیکن اسے سخاوت کا سلیقہ نہیں آتا تھا. اس لیے کہ یہ کوئی کمال نہیں ہے کہ سائل کو 40 دروازے پھرا کے اس کی حاجت پوری کی جائے, بلکہ ایک ہی دروازے سے اتنا دیا جائے کہ پھر دوسرے دروازے پر جانے کی اسے ضرورت محسوس ہو. امیر المومنین مکے تشریف لے گئے, طواف کر رہے تھے کہ ایک آدمی غلاف خانہ کعبہ پکڑ کے دعا کر رہا تھا کہ خدایا مجھے 4000 درہم عطا فرما. اب چونکہ ہم میں ذوق نہیں ہے, جو ذوق لوگ ہیں نا, لیکن جو صاحب ہمیں ذوق ہوتے ہیں وہ تو تلاش کرتے پھرتے ہیں نا کہ کوئی لینے والا ہے. لہذا جب آپ نے یہ سنا تو اس سے پوچھا بھائی یہ 4000 درہم کیا کرو گے؟ کہنے لگا جی 1000 درہم سے تو میں نے مکان بنانا ہے. 1000 درہم کا اساس البیت خرید کرنا ہے, گھر کا سامان. 1000 درہم حق مہر ادا کرنا ہے, شادی کر دی ہے. اور 1000 درہم سے کاروبار کرنا ہے. آپ نے فرمایا کہ تو نے خدا کے ساتھ انصاف کیا ہے کہ جتنی ضرورت تھی اتنا مانگا ہے. تو اس نے جب دیکھا کہ کوئی شخص اس کے معاملے میں دلچسپی لے رہا ہے تو پوچھنے لگا آپ کی تعریف؟ فرمایا مجھے علی کہتے ہیں. کہنے لگا پھر آپ ہی دیجئے. آپ نے فرمایا کہ اچھا تم مدینے آ جاؤ تمہیں 4000 درہم مل جائیں گے. کیا جی آپ واپس آ گئے. چند دنوں کے بعد وہ شخص مدینے آیا, اتفاق سے راستے میں اس کی ملاقات امام حسین علیہ السلام سے ہوگی. تو اس نے پوچھا کہ کیا آپ علی کو جانتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا جیسا میں جانتا ہوں کوئی نہیں جانتا. کہنے لگا مجھے ان کے گھر لے جائیے. آپ اپنے گھر تک لے آئے اس کو. فرمایا کیا کام ہے؟ کہنے لگا علی سے جا کے کہیے کہ وہ مکے والا عرب آیا ہے جس سے آپ نے وعدہ کیا تھا. خیر امام حسین علیہ السلام نے جا کے والد گرامی سے یہ کہا آپ بیعت تشریف لے آئے. سلمان فارسی کو بلایا, فرمایا ہمارا وہ فلاں باغ جو ہے وہ جا کے خریداروں کے سامنے پیش کرو, کہو کہ یہ بیچنے کے لیے ہے اس کا پھل وغیرہ.
چنانچہ وہ باغ 12,000 درہموں پر بیچا گیا. ظاہر ہے کہ اس زمانے میں کاغذ واغذ تو نہیں ہوتے، سکے ہی ہوتے. اب آپ تصور کیجئے 12,000 سکے کتنے ہوں گے، کافی. تو وہ لائے گئے وہ درہم. مدینے کے، روایت کے لفظ ہیں کہ مدینے کے فقراء اور مساکین کو پتہ چل گیا کہ آج علی نے باغ بیچا ہے، لہذا وہ جمع ہو گئے. 4,000 درہم تو آپ نے اس کو دے دیے، باقی جو آتا ہے مٹھی بھر بھر کے دے رہے ہیں. بس وہ چادر باقی رہ گئی جس میں وہ درہم تھے، تو اس کو جھاڑ کر علی گھر کی طرف روانہ ہوئے. جب گھر میں داخل ہوئے تو جناب سیدہ نے پوچھا کہ یا علی، سنا ہے آج آپ نے باغ بیچا ہے؟ فرمایا ہاں. تو عرض کیا کہ اس کی قیمت؟ فرمایا اس طرح، 4,000 درہم تو اس کو دے دیے جس سے وعدہ کیا تھا، باقی فقراء کو پتہ چل گیا تھا، وہ سب اکٹھے ہو گئے تھے. اب یہ نہیں ہو سکتا تھا کہ کسی کو دوں اور کسی کو نہ دوں، لہذا دیا ہے. اب جناب سیدہ نے یہ نہیں کہا کہ کیوں دیا ہے، اس لیے کہ میں نے عرض کیا تھا کہ علی فاطمہ کو کفو ہے اور فاطمہ علی کی کفو ہے. جو عظمت قطع نظر امامت ہو رہبری کے صفات کمال وہی ہے، وہ بھی معصوم ہے. یہی وجہ ہے کہ ایک مرتبہ پیغمبر اسلام کی بزم میں ایک عرب آیا، تو اس نے کہا کہ مجھے ایک تو سواری کے لیے اونٹ چاہیے، لباس چاہیے اور کھانا چاہیے. غالباً مقداد نے کہا کہ اونٹ میں دے دوں گا، کسی نے کہا کہ لباس میں دے دوں گا. سلمان فارسی کہنے لگے کھانا میں کھلاؤں گا. اب کائے تو بیٹھے، آپ جانتے ہیں کہ یہ کتنے مالدار تھے سلمان فارسی، یہ اصحاب صفا میں سے تھے، انہیں لوگوں میں سے جن کا گھر بار کوئی نہیں ہوتا تھا. مسجد نبوی کے ساتھ ایک برانڈا سا بنا ہوا تھا، اب بھی ہے اس کا نشان. صفا نہیں رہتے تھے، وہی ان کا گھر تھا، تو مزدوری مزدوری کر کے پھر یہاں رہے. تو اب ادھر ادھر ازواج پیغمبر کے دروازے پر گئے تو کہیں سے کھانا نہ ملا، پھر جناب سیدہ کے دروازے پر گئے. آپ نے فرمایا کہ سلمان، اگر کئی دن سے ہمارے گھر پھاکا ہے، لیکن یہ لو میری چادر اور یہ جا کے فلاں یہودی کے پاس جا کے ران رکھو اور اس سے جو لے آؤ. چنانچہ سلمان گیا اور ایک سا یعنی 3 کلو جو لے کر آئے. اسی وقت جناب سیدہ نے ان جووں کو صاف کیا، ان کو پیسا، گوندھا اور روٹیاں پکائیں، اور وہ روٹیاں پکا کے سلمان کے سپرد کر دی. سلمان نے عرض کیا کہ بی بی، اس میں سے کوئی بچوں کے لیے بھی رکھ لینا. فرمایا نہیں، یہ تو خدا کے لیے ہیں. تو یہ عظمت تھی اس خاندان کی. ہر امام کے حالات میں آپ پڑھیں گے، اگر کبھی توفیق ہو آپ کو ان کے حالات زندگی پڑھنے کی، تو لکھا ہوا ہے کہ جب ان کی شہادت ہوتی تھی تو 100-100 گھر سے رونے کی آواز بلند ہوتی تھی، اور وہ کہتے تھے کہ کوئی شخص ہمیں رات کو آ کے ہمارے ضروریات زندگی آ کے دے جاتا تھا، لیکن ہمیں معلوم نہیں ہوتا تھا کہ کون ہے، ان کی شہادت کے بعد معلوم ہوتا تھا. اگر میرے جیسا، پہلے تو ہم انشاءاللہ کسی کو کچھ دیں گے نہیں،
اگر خدا نہ خواستہ کبھی دے بیٹھے تو پھر ہر جگہ اس کا مظاہرہ ہوگا کہ ہم نے فلاں تیر مارا تھا، فلاں پہاڑ چوٹا تھا، ہم نے یہ کیا تھا، لیکن وہاں یہ نہیں ہے. وہاں جب ہے خدا کے لیے تو پھر کسی کو معلوم ہو یا نہ ہو کیا فرق پڑتا ہے. تو میرے محترم، یہ عظمت تھی. اب حاتم تائی رئیس قبیلہ تھا، اس کے پاس سب کچھ تھا. یہ نہیں ہے کہ جناب امیر کے پاس کچھ نہیں تھا. عموماً لوگ یہ تصور کرتے ہیں کہ کچھ تھا ہی نہیں. نہیں، ایسی بات نہیں ہے. آخر آپ جانتے ہیں کہ مکے سے جتنے لوگ آئے تھے تین کپڑوں میں ہی آئے تھے نا، وہاں سے تو کچھ ساتھ نہیں لے کے آئے تھے. مدینے میں آ کر سب لوگ مالدار ہو گئے، غنی ہو گئے. اتنا مال ہو گیا کہ جب ان میں سے کوئی ساتھ اس دنیا سے جاتے تھے تو ان کے مال میں سے سونا کلہاڑیوں سے کاٹ کاٹ کے تقسیم کیا جاتا تھا. ہزارہا بکریاں، ہزارہا اونٹ، ہزارہا پتنی غلام، ہزارہا کیا کچھ، سب لوگ مالدار ہو گئے. یہ کہاں سے ہوئے تھے؟ آخر وہی مالے جنگو سے جو مالے غنیمت ملتا تھا اسی سے سب غنی لوگ بنے تھے نا، اسی مال سے. تو آخر جو غریب یہ جگہ فتح کرتا تھا زیادہ نہیں تو ایک آدمی کا حصہ تو اس کو بھی ملتا تھا نا. ان کو جو کچھ نہیں کرتے تھے جب ان کو ملتا تھا تو اس کو تو ملتا تھا نا. تو وہ لوگ، وہ اتنا ملتا تھا کہ لوگ غنی ہو گئے، لیکن جس کے صدقے میں ملتا تھا اس کے گھر میں تین تین دن کے پاکے ہوتے تھے. اس لیے کہ اس کو جو ملتا تھا وہ رائے خدا میں دے دیتا تھا. آج بھی آپ جب مدینہ میں جائیں تو اب بھی کچھ کنویں موجود ہیں جو آبارے علی کے نام سے مشہور ہیں. خصوصاً مسجد سجرہ کے پاس چار کنویں ہیں جن کو آبارے علی کہتے ہیں. یعنی یہ کنویں حضرت امیر علیہ السلام نے خود کھودے تھے. اس قسم کے کئی کنویں کھود کے زمینیں آباد کرتے تھے، پھر ان کو فقراء و مساکین کے لیے وقف کر دیتے تھے. تو یہ عظمت تھی. ایک روایت ہے کہ دوپہر کا وقت تھا، جناب امیر نے ایک دینار کہیں سے قرض لیا اور باہر نکلے تو دیکھا کہ دوپہر کو مقداد بھی نکلے ہوئے تھے، بڑے پریشانی کے عالم میں جا رہے تھے. تو آپ نے فرمایا مقداد کہاں جا رہے ہو؟ کہنے لگے آپ اپنا کام کیجئے، مجھے چھوڑیے. فرمایا نہیں، بتاؤ تو صحیح آخر کیا بات ہے. کہنے لگا مولا بچے بھوکے ہیں، کھانے کو کچھ ملتا نہیں ہے، ہے نہیں تو نکلا ہوں باہر کو جا کے کچھ محنت مزدوری کروں. امام حسن علیہ السلام صاحب تھے. آپ نے فرمایا بیٹا وہ دینار جو ہم نے قرض لیا ہے اس کو دے دو. وہ ان کو دے دیا. آگے چلے تو ایک آدمی ملا جس کے پاس ایک اونٹنی تھی. اس نے کہا کہ یار یہ اونٹنی خرید کریں گے آپ؟ فرمایا خرید تو کریں گے، پیسے نہیں ہیں. کہنے لگا نہیں، ادھار بھی ہو سکتا ہے. فرمایا بتاؤ کیا قیمت ہے؟ کہنے لگا 100 درہم. آپ نے فرمایا اچھا ہم نے خریدی. امام حسن سے کہا کہ اس کی مہار پکڑ لو. چلے آگے گئے تو ایک اور آدمی ملا، کہنے لگے یا نہیں یہ اونٹنی بیچو گے؟ فرمایا ہاں. کتنی قیمت؟ اس نے کہا کہ 170 درہم میں خریدتا ہوں.
فرمایا حسن اونٹنی اس کو دے دو اور پیسے اس سے لے لو. وہ 170 درہم لے کے جب پلٹے اس جگہ وہ جس سے خرید کی تھی, تو ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں, وہ آدمی تو نظر نہ آیا وہ جس نے اونٹنی دی تھی. جناب رسالت باب ایک طرف کھڑے ہوئے مسکرا رہے تھے. آپ نے فرمایا یہ علی کس کو ڈھونڈ رہے ہو؟ فرمایا وہ اونٹنی جس سے لی تھی. تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ یا علی وہ جنت کی اونٹنی تھی جس کو جبریل لے آئے تھے اور میکائیل خرید کر کے لے گئے, یہ بدلہ ہے اس دینار کا جو مقداد کو آپ نے دیا تھا. بہرحال میں ممنون ہوں, نعرہ تو ٹھیک ہے لیکن آیا کیا ہم امیر المومنین سے اس مجلس میں بیٹھ کر یہ معاہدہ کریں گے کہ چلو سخاوت نہ صحیح, کم از کم واجبات ہی ادا کریں, خمس و زکات ہی ادا کریں تو کوئی فقیر نہ رہے, کوئی بھوکھا نہ رہے, کیونکہ خدا نے جو کچھ معین کیا ہے ظاہر ہے اس کو تو حساب آتا ہے نا. لہذا یہ جو غریب و فقیر مرتے ہیں کیوں؟ اس لیے کہ عمرا اپنے حقوق واجبہ ادا نہیں کرتے. اگر وہ حقوق واجبہ ادا کریں تو کوئی بھی دنیا میں بھوکا نہ رہ جائے. تو میرے محترم, بہرحال یہ تو درمیان میں خامخواہ کے لیے میں نے آپ کو تنگ کیا, اصل بات تو یہ ہو رہی تھی کہ مقام سخاوت میں علی کس بلند درجے پر فائز تھے, اور چونکہ تواروں سے صفات ہے کہ آبا و اجداد میں جو صفات ہوتی ہیں وہ اولاد کی طرف منتقل ہوتی ہیں, تو میں آپ کو علی کے ایک غیر معصوم پوتے کا ایک واقعہ آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں. حضرت زید جو امام زین العابدین کے فرزند تھے, ان کا ایک بیٹا تھا جس کا نام محمد تھا. اور ہشام ابن عبد الملک کا ایک بیٹا تھا, اس کا نام بھی محمد تھا. ہشام قاتل ہے جناب زید کا, یہ ذہن میں رہے. چنانچہ جب بنی امیہ کی حکومت کا تختہ الٹ گیا اور بنی عباس برسر اقتدار آ گئے, صفا ان کا پہلا خلیفہ تھا, تو وہ مکے میں آیا ہوا تھا اور اس کے سامنے کوئی دو موتی جو بہت قیمتی تھے, لاکھوں کی قیمت کے تھے, اس کے سامنے پیش کیے گئے کہ ان کو بادشاہ سلامت خرید کر لیں. کہنے لگا یہ موتی تنہا نہیں ہے, اس کے ساتھ اور بھی موتی ہونے چاہیے, اور یہ مجھے پتا ہے کہ ہشام ابن عبد الملک کے خزانے میں اس قسم کے موتی تھے, اور ہشام کی اولاد میں سے صرف محمد بچ گیا ہے, لہذا یہ موتی اس کے پاس ہوں گے. اپنا جو پولیس افسر تھا اس کو اس نے حکم دیا کہ کل صبح کی نماز کے بعد مسجد الحرام کے سارے دروازے بند کر لینا اور ایک ہی دروازے سے لوگوں کو گزارنا, اور ان میں محمد ابن ہشام ہوگا اس کو گرفتار کر کے لے آؤ, کیونکہ ان کے تو خون کے پیاسے تھے یہ بڑی عباس. چنانچہ ایسا کیا گیا, صبح کی نماز کے بعد تمام مسجد الحرام کے دروازے بند کر دیے گئے, ایک دروازے سے لوگوں کو گزارنا شروع کیا. ظاہر ہے کہ یہ جب دروازے بند کر دیے گئے تو چیمیں گوئیاں جو مسجد میں لوگ تھے شروع ہو گئی,
اتفاق سے محمد ابن حشام وہاں بیٹھا ہوا تھا جہاں محمد ابن زید بیٹھے ہوئے تھے, تو بے ساختہ اس کے منہ سے یہ فکرہ نکل گیا کہ یہ سب انتظام میرے لیے ہو رہا ہے مجھے گرفتار کرنے کے لیے. یہ کہہ کے ادھر مڑ کے دیکھا تو دیکھا کہ جناب محمد بھی بیٹھے ہوئے ہیں, تو وہ ڈرا کہ میرے باپ نے ان کے باپ کو قتل کیا تھا لہذا یہ مجھے پھنسوا دیں گے. لیکن ظاہر ہے کہ یہ خاندان کریم خاندان ہے, یہ تو ڈھونڈتے ہیں کہ کس سے نیکی کر سکتے ہیں ہم. چنانچہ فرمانے لگے کہ اگر تم اس سلوک کو برداشت کر لو جو میں تم سے کروں تو تمہاری جان میں بچا سکتا ہوں. تو وہ کہتے ہیں مرتا کیا نہ کرتا, پہلے جیسے آپ کا دل چاہے. انہوں نے یہ کیا کہ اس کی ابا لے کے اس کے گلے میں ڈال دی اور منہ اس کا اس ابا سے چھپا لیا, گلے سے پکڑ لیا اور دو تین تھپڑ بھی اس کو لگایا اور پھینچتے ہوئے اس دروازے کے پاس لے گئے. اتفاق سے وہ افسر جو تھا ان کا واقف تھا, اس سے کہنے لگے کہ اس نے میرا حق غصب کیا ہوا ہے لہذا میں اس کو قاضی کے پاس لے جا رہا ہوں, ذرا دو سپاہی میرے ساتھ کر دو. اس نے کہا اچھا, اس نے دو سپاہی ساتھ کر دیے. تو یہ اس کو چنانچہ اس نے اس کو دیکھا ہی نہیں کہ وہ کون ہے, وہاں سے اس کو نکال کے لے گئے. جب علیحدہ پہنچ گئے تو کہنے لگے بتاؤ اب ہمارا حق ادا کرو گے کہ نہیں. کہنے لگے ہاں حضور ادا کروں گا. تو ان سپاہیوں سے کہا بھی آدمی اقرار کرتا ہے تو کیا قاضی کے پاس لے جانا ہے, تم جاؤ تم لوگ جاؤ. چنانچہ وہ سپاہی واپس کر دیے. وہ جب واپس چلے گئے تو پھر اس کو چھوڑ دیا. جب چھوڑ دیا تو وہ موتی اتفاقاً اس کے پاس ہی موجود تھے, اس نے وہ نکالے اور کہنے لگا کہ یہ ہدیہ ہے آپ کا. آپ نے فرمایا کہ نہیں, جبکہ تو میرے باپ کے قاتل کا بیٹا ہے, جب میں نے اس کی پرواہ نہیں کی تو یہ اس زر و جواہر کی مجھے کیا ضرورت ہے, ان کو ہم نے کیا کرنا ہے. ہم کسی سے نیکی ان چیزوں کے لیے نہیں کرتے. یہ کردار ہے اس خاندان کا. جب اہل مدینہ یزید کے مخالف ہو گئے تھے اور یزید کی بیعت توڑ دی تھی اہل مدینہ نے اور ان کے یزید کے جو کارندے مدینہ میں تھے ان سب کو گرفتار کر لیا گیا. ان کا سرغنام مروان تھا. اب آپ جانتے ہیں کہ مروان کیسا شخص تھا. چنانچہ اس کو گرفتار کیا گیا اور اس کی مشکلیں باندھی ہوئی تھی. اس نے کہا کہ اتنی مہلت مجھے دو کہ میں اپنے بال بچے کسی کے سپرد کر لوں. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, کس کے سپرد کرنے ہیں؟ تو چنانچہ ایک بہت بڑی مسلمانوں میں ایک بہت بڑی مشہور ہستی ہے خلیفہ ثانی کے ساتھ زیادہ بہت بڑے آدمی ہیں, یہ وہ ہے جنہوں نے علی کی بیعت لی کی تھی یزید کی کر لی تھی. تو کہنے لگا ان کے پاس لے چلو. چنانچہ ان کے دروازے پر لے گئے, دستک دی. وہ جب دروازے پر آئے اور اس حالت میں مروان کو دیکھا تو دروازہ بند کر لیا. جب دروازہ بند کر لیا تو کہنے لگا کہ اچھا آپ مجھے امام زین العابدین کے پاس لے چلو. مروان کہہ رہا ہے چنانچہ دوسرے علی کے پاس
لے گئے. جب امام کی خدمت میں گیا تو اس نے کہا کہ میں اس حالت میں ہوں, میں چاہتا ہوں کہ میرے بال بچے محفوظ رہیں, تو انہیں میں آپ کی امان میں دینا چاہتا ہوں. تو بلا تامل امام فرماتے ہیں کہ ہمارے پاس دو مکان ہیں, ایک وہ مکان ہے جس میں ہم خود رہتے ہیں, وہ مکان چھوٹا ہے, اس میں بھی تیرے بال بچوں کو رکھا جا سکتا ہے. ایک مکان ہے جو مدینے سے باہر ہے, کھلا میدان کھلا مکان ہے, اس میں بھی جس میں تم پسند کرو تمہارے بال بچوں کو وہاں امان دی جا سکتی ہے. تو کہنے لگا کہ نہیں, بہتر یہی ہے کہ اسی مکان میں رہیں جس میں آپ خود رہتے ہیں. فرمایا ٹھیک. چنانچہ ایک عرصے تک مروان کے اہل و عیال امام زین العابدین کے گھر رہے, جن میں تیسرے خلیفے کی صاحبزادی بھی تھی جو مروان کی بیوی تھی, اور اس کے لفظ تاریخ میں یہ لکھے ہوئے موجود ہیں. وہ کہتی ہے کہ میں باپ کے گھر بھی اتنے چین سے نہیں رہی جتنا میں سید سجاد کے گھر رہی. تو دوستو یہ عظمت ہے, یہ کردار ہے اس خاندان کا. بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ یہی لشکر, اس واقعے کے بعد پھر یزید نے لشکر بھیجا, اس لشکر نے آ کے مدینہ کو تاراج کیا. جب اہل مدینہ سے یزید کی بیعت لے چکے تو پھر یہی لشکر مکے کی طرف گیا, خانہ کعبہ کے گرد محاصرہ کر لیا انہوں نے. ابھی محاصرہ شروع تھا کہ یزید لہین فنار و سکر ہو گیا. جب وہ ملعون ختم ہو گیا اور اس کی فوج کو پتا چلا تو وہ ساری فوج تتر بتر ہو گئی. اس فوج کا کمانڈر جب مکے گئی ہے یہ فوج, تو حسین ابن نمیر تھا. چنانچہ یہ لئی تنہا رہ گیا, اکیلا رہ گیا جنگل بیابان میں, ریگستان میدانوں میں یہ ملعون پھر رہا تھا. پیاسا بھی تھا اور بھوکا بھی تھا. چنانچہ دور سے اسے کچھ خیمے نظر آئے, اتفاق سے وہ خیمے امام زین العابدین سے تعلق رکھتے تھے. ان خیموں کی طرف آیا, اتفاق کی بات ہے کہ اس خیمے میں داخل ہوا یہ لئی جس میں سید سجاد خود بیٹھے ہوئے تھے. آپ نے حکم دیا کہ یہ پیاسا ہے اسے پانی پلاؤ. پانی پلایا گیا, فرمایا بھوکا ہے اسے کھانا بھی پلاؤ. کھانا جب کھا چکا تو یہ لہین چونکہ تھکا ہوا تھا لہذا وہیں سو گیا. کافی دیر تک سوتا رہا اور جب اٹھا تو پہلے چاہا کہ چپکے سے نکل جائے, پھر رکا. رک کے کہنے لگا سید سجاد شاید آپ نے مجھے پہچانا نہیں ہے. فرمایا نہیں حسین, جس وقت تو آیا تھا اسی وقت سے میں جانتا ہوں کہ تم میرے بھائی کا قاتل ہے, لیکن اس وقت ہم تمہارے مہمان تھے اور آج تو ہمارا مہمان ہے. میرے دوستو, ہم خاندان رسالت کو علاوہ ان کمالات کے جو خالق کائنات کی طرف سے دیے گئے ہیں ان اعلی کرداروں کی بنا پر مانتے ہیں. جب سے دنیا آباد ہوئی ہے اس وقت سے لے کر آج تک آپ کوئی ایک نمونہ نہیں پیش کر سکتے کہ کسی شخص نے اپنے قاتل کو وہ دودھ جو اس کے لیے لایا گیا ہو وہ پلایا ہو. اور صرف اتنی بات نہیں کہ امیر المومنین نے اپنے قاتل کو وہ دودھ پلایا تھا
بلکہ نہج البلاغہ میں آپ کا ارشاد موجود ہے جس میں آپ نے امام حسن علیہ السلام کو وصیت کی ہے کہ بیٹا یہ تمہارا قیدی ہے، جیسا کھانا خود کھاؤ ویسا کھانا اس کو کھلانا، یعنی اپنے قاتل کے متعلق وصیت کر رہے ہیں۔ میں جس زمانے میں نجف میں تھا، اتفاق سے امیر المومنین کی شہادت کے دنوں میں ایک عرب وائز حرم جناب امیر میں واز کر رہا تھا، اور اس نے یہ کہا کہ جب حکیم نے یہ کہا تھا کہ جناب امیر کے لیے دودھ کی ضرورت ہے، تو جس کسی نے سنا وہ اپنے گھر بھاگا اور وہاں سے وہ دودھ کا پیالہ لے کر آیا۔ کئی سو پیالے دودھ کے جمع ہو گئے تھے، ہر ایک کی خواہش تھی کہ میرا دودھ کا پیالہ جناب امیر المومنین کی خدمت میں پیش کیا جائے۔ اگر یہ واقعہ نہ بھی ہو، تب بھی آخر شہر تھا، آباد شہر تھا، علی کوئی دودھ کی وہاں کمی نہیں تھی کہ اگر وہ پیالہ دے دیا تو اور دودھ میسر آ سکتا تھا۔ میں تقابل کا بھی قائل نہیں ہوں، میرے نزدیک باپ باپ ہے، بیٹا بیٹا ہے، لیکن وقت وقت کی بات ہے۔ علی نے اپنے قاتل کو دودھ وہاں پلایا جہاں اور دودھ میسر ہو سکتا تھا، لیکن حسین نے اپنے قاتلوں کو وہاں پانی پلایا جہاں اور پانی میسر نہیں ہو سکتا۔ جب راستے میں امام مظلوم جا رہے تھے تو ایک منزل پر صبح سویرے آپ نے اپنے ساتھیوں کو حکم دیا کہ جتنے ظرف پانی کے تمہارے پاس ہیں وہ سب بھر لیے جائیں، اس لیے کہ راستے میں ہمیں پانی کی ضرورت ہوگی۔ تمام پانی کے برتن بھر لیے گئے۔ یہ کارواں چلتے چلتے عین دوپہر کے وقت ایک منزل پر جب پہنچا تو ایک شخص نے تکبیر کی آواز بلند کی، تو آپ نے پوچھا کہ تکبیر کی آواز تو نے کیوں بلند کی؟ کہنے لگا آبادی نظر آ رہی ہے۔ آپ تصور کیجئے، غور کریں اس پر، اس کا معنی یہ ہے کہ وہ قافلے ترستے تھے آبادیوں کے لیے۔ جب مردوں کی یہ حالت تھی تو چھوٹے چھوٹے بچے اور مستورات جو تھی ان کی کیا حالت ہوگی؟ دوسرے اصحاب نے کہا کہ مولا ہم کئی مرتبہ ادھر سے آئے ہیں، یہاں کوئی آبادی نہیں ہے۔ فرمایا غور سے دیکھو، تو انہوں نے کہا کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ گھوڑوں کے کان اور نیزوں کی انیاں نظر آ رہی ہیں، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کوئی لشکر آ رہا ہے۔ چنانچہ تھوڑی دیر میں واضح ہو گیا کہ 1000 کا لشکر ہور کی کمان میں آیا، ایک پہاڑ تھا اس کے دامن میں آپ نے خیمے نصب کر لیے، 1000 کا لشکر سامنے آ کے کھڑا ہو گیا۔ وہ سارا لشکر پیاسا تھا، اگر حسین چاہتے تو وہ پیاس سے تڑپ تڑپ کے مر سکتا تھا، اور انہوں نے حسین سے پانی بھی نہیں مانگا، بس صرف حسین نے دیکھا کہ یہ پیاسے ہیں، حکم دیا اپنے جوانوں کو کہ انہیں پانی پلاؤ۔ چنانچہ 1000 کے لشکر کو جب پانی پلا چکے تو فرمایا کہ ان کے گھوڑوں کو بھی پانی پلا، اور دیکھو گھوڑے ایک سانس میں پانی نہیں پیا کرتے، لہذا ایک ایک گھوڑے کے سامنے کئی مرتبہ تشت رکھنا۔ ایک شخص بیان کرتا ہے کہ اس فوج میں سب سے آخر میں